السلام عليك يا أبا عبد الله. أغاست على الشام نهي لا يسكينا، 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 لا يا أبو ترائي سألم كون
لا شام نہیں لایا سکینہ محسوس سکینہ تو کلجے سے لگا ہے روزے ہیں بہت سے تلک سمت پیم سے کہتے تھے کہ اب صبر کرو ہے میری دکھ میں نے وہ کیا ہے میں نے وہ کیا جو میرے بھائی نے کہا تھا کلا شام نہیں لایا سکینہ کلا شام نہیں لایا سکینہ عجیب و مصیبت کی بڑی سخت گھڑی تھی معصوم سکینہ در خیمات گھڑی تھی اور لاش دمدار کی دریا پہ پڑی تھی جب پیر کے اس دین سے کوئی خبر تھا کلا شام نہیں لایا سکینہ کلا شام نہیں لایا سکینہ.